بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، وقال تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اتقوا ذلة العالم ولا تقطعوه وانتظروا فيئته، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. صدق رسوله النبي الأمي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. بزرگان محترم، دعا فرمائے کہ حق تبارک و تعالی اپنے فضل و کرم سے کچھ ایسی باتیں کہلوا دے جو میرے اور آپ کے حق میں مفید اور کارگر ثابت ہوں، اور کہی اور سنی باتوں پر اللہ تعالی ہم تمام کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا میں ہمیں بے شمار نعمتوں سے نوازا ہے. ان نعمتوں میں سے ایک بڑی نعمت جو ہے وہ صفت علم ہے، بلکہ یہ کہیے کہ علم سے بڑھ کر کوئی دولت اور کوئی نعمت نہیں. علم ہے تو انسان کو توحید سمجھ میں آئے گی، علم ہے تو انسان کو ایمان سمجھ میں آئے گا، اور علم ہے تو اس کے اعمال بھی صحیح ہوں گے. اعمال کے درست اور صحیح ہونے کے لیے اس کا علم ہونا ضروری ہے. بغیر علم کے تو اعمال بھی درست نہیں اور اعمال بھی صحیح نہیں ہوں گے. یہ بات بھی یاد رکھیے کہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے پوری دنیا کے لوگوں کے دلوں پر نظر ڈالی، پوری دنیا کے لوگوں کے قلوب پر نظر ڈالی، تو سب سے اچھا دل محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا نظر آیا، تو اللہ نے اپنی نبوت کے لیے ان کا انتخاب فرما لیا. پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت کے بعد بندوں کے قلوب پر نظر ڈالی، تا
تاکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت اور معیت اور صحابیت کے لیے انتخاب کیا جائے، تو کچھ خاص لوگوں کے دلوں میں وہ صلاحیت دیکھی جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے مقام صحابیت کے لیے ان لوگوں کا انتخاب فرمایا. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے بندوں کے دلوں پر نظر ڈالی کہ کن دلوں میں قرآن کریم کو یاد کرنے، قرآن کریم کو محفوظ رکھنے اور قرآن کریم پر عمل کرنے کی صلاحیت ہے. کچھ لوگوں کے قلوب کو، دلوں کو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے لیے منتخب فرمایا. بڑے مبارک سینے ہیں وہ جن کے اندر قرآن کریم محفوظ اور سلامت ہے، یہ اللہ تعالیٰ کے پسند کیے ہوئے بندے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کے پسند کیے ہوئے بندے ہیں جن کے دلوں میں قرآن اور اس کی تعلیمات محفوظ ہے. یہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما رہے ہیں. بہرحال قرآن اور سنت میں علم کی تاکید، علم کے حاصل کرنے کی زیادہ سے زیادہ فضیلت سنائی گئی. کہیں تو فرمایا قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، آپ ان سے پوچھئے کہ کیا برابر ہو سکتے ہیں وہ لوگ جو کچھ جانتے ہیں، علم حاصل کیے ہوئے ہیں، اور وہ لوگ جن کے پاس علم نہیں ہے، کیا دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ نہیں، دونوں برابر نہیں ہو سکتے. قرآن کریم یہ کہہ رہا ہے. حدیث پاک میں ارشاد فرمایا کہ من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين او كما قال علی السلام، کہ اللہ تبارک و تعالی جس کے ساتھ خیر اور بھلائی کرنے کا ارادہ کرتا ہے اس کو دین کا فقہ، دین کی تفقہ، دین کی سمجھ نصیب فرماتے باری تعالی. اسی لیے تو فرمایا ثم اورثنا الكتاب الذين اصطفینا من عبادنا. حضرت واثلہ ابن اسقع رضی، واثلہ ابن حکم رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ اللہ تعالیٰ علماء کو ایک جگہ پر جمع کر کے ارشاد فرمائیں گے کہ میں نے تمہارے دلوں میں اور تمہارے سینوں میں علم اسی لیے محفوظ کر دیا تھا کہ میں تم کو معاف کر دوں، میں تمہاری مغفرت کر دوں. میں نے معاف کرنے کے لیے تم کو علم دیا تھا. کتنی بڑی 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 بات ہے یہ. علماء کو براہ راست نبیوں کے وارث کہا گیا. میں نے خاص طور پر اس لیے اس بات کو چھیڑا ہے کہ مجھے یاد ہے جب 92 کے فسادات ہوئے تھے، 92 کے رائٹس ہوئے تھے، مسلمانوں پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے جا رہے تھے، تو اس وقت حضرت مفتی عبد الرحیم صاحب لاجپوری نور اللہ مرقدہ، انہوں نے ایک عجیب بات ارشاد فرمائی کہ یہ جو کچھ ہے یہ اہل علم کو ستانے اور ان کی برائی کرنے کی نحوست کا نتیجہ ہے. امت کو چاہیے کہ توبہ کرے، امت کو چاہیے کہ علماء سے معافی مانگے، خاص طور پر حضرت مولانا حسین احمد مدنی نور اللہ مرقدہ، کہ آزادی کی جنگ کے وقت جن کو کافی ستایا گیا بہت خراب طریقے سے، وہ حالات اور وہ وقت نہیں کہ میں سارے وہ واقعات سناؤں جس میں حضرت مدنی کی، اس امت کے لوگوں نے، مسلمانوں نے جو بے ادبی کی تھی، جو گستاخیاں کی تھی، جو ستایا تھا، عجیب غریب قسم کی گالیاں دی تھی، تو حضرت فرمانے لگے کہ وہ سنوں میں جو گالیاں اور برائی دی تھی اس کی نحوست کا نتیجہ ابھی مسلمان بھگت رہے. کہا مسلمانوں کو یہ سب سے بڑے عظیم گناہ سے توبہ کرنی چاہیے. ہم اس وقت بھی دیکھ رہے ہیں حالات دنیا میں، کسی جگہ کوئی حالت مسلمانوں کی طرف نہیں ہے، سارے حالات مسلمانوں کے خلاف نظر آ رہے ہیں. یقینی بات ہے کہ مسلمان اتنا تو سمجھتا ہے کہ دنیا کے حالات ہمارے گناہوں کی نحوست کا نتیجہ ہے، یہ تو سمجھتے ہیں، ہر کوئی مانتا ہے، اور قرآن کریم میں اس کو بیان بھی کیا گیا.
وما اصابكم من مصيبه فبما كسبت ايديكم, کہیں فرما ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس, کہ دنیا میں جو کچھ حالات آ رہے ہیں یہ تمہارے اپنے گناہوں اور کرتوت کی وجہ سے, اور سب گناہوں پر تو پکڑ نہیں کرتے اللہ تعالی, اکثر کو تو معاف کر دیتے, بعضوں پر پکڑ کر لیتے ہیں تاکہ تم اللہ کی طرف رجوع کرنے والے بن جاؤ. ان حالات کا سب سے بہترین علاج بندہ متوجہ ہو جائے, اپنی انا اپنی زید یہ سب چیزوں کو چھوڑ کر اللہ رب العزت کی طرف متوجہ ہو جائے کہ میرا رب مجھ سے ناراض ہے, مجھے رب کو راضی کرنا ہے. اور رب کو راضی کرنے کا جہاں اور بہت سے طریقے ہیں, وہاں وجہ ایک یہ بھی ہے کہ صفت علم اللہ تعالی کی صفت ہے. علم کس کی صفت ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت ہے. اسی لیے تو کہا گیا کہ علماء کی صفت سے جو لوگ منسلک ہیں, جن کو حافظ کہتے ہیں, قاری کہتے ہیں, مولوی کہتے ہیں, مفتی کہتے ہیں, یہ سب کیا ہے؟ یہ کوئی اور نہیں ہے, یہ اللہ تعالیٰ کی صفات جو اللہ نے ان کو انعام میں دی. جب بندہ قرآن کریم کو یاد کرتا ہے, اس کے الفاظ کو یاد کرتا ہے, اس کے الفاظ کو اپنے سینے اور اپنے دماغ میں محفوظ کر لیتا ہے, میں اور آپ مجبور ہیں اس کو حافظ کہنے کے لیے, میں اور آپ مجبور ہیں اس کو حافظ کہنے کے لیے, حافظ کہنا پڑے گا, اور دنیا کہتی ہے اس کو حافظ, لیکن یہ حافظ صفت اصل میں اللہ تعالی کی ہے. انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون, کہ ہم نے ہی اس قرآن کو نازل کیا اور ہم ہی اصل حافظ اور حفاظت کرنے والے. تو یہ حافظ قرآن جو ہوتے ہیں یہ بھی ایک طریقے سے قرآن کی حفاظت کرنے والے لوگ ہیں. یہ نہیں کہ اللہ تعالی قرآن کریم کی حفاظت کریں گے, یعنی اللہ تو کریں گے لیکن ان بندوں کے ذریعے سے کیسا یاد کروا دیتے, کیسا ان کو مضبوط یاد ہو جاتا ہے. تراوی کے اندر ہم دیکھتے ہیں کسی کی مجال ایک زبر زیر کی غلطی چھوڑ کر بھاگ جائے, ہے طاقت کسی کی نہیں, وہ پیچھے کھڑے ہوئے ایسے کھڑے رہتے ہیں جیسا وہ بگلا شکار کے لیے مچھلی کو پکڑنے کے لیے ندی پر اپنی گردن جھکا کے کھڑا رہتا ہے, سب سمجھتے وہ تپسیا کر رہا ہے. نہیں, وہ مچھلی کے شکار کے انتظار میں, یا پیچھے کھڑے ہوئے حافظ بھی اسی انتظار میں ہے کہ کب شکار آوے اور ہم اس کو پکڑے, دماغ سے پڑھتے چلے جاتے وہ اس کے پیچھے پیچھے, جا غلطی کی کہ فوراً لقمہ. اور اگر کوئی بہت تیز ہے, چوک گیا, رکوع میں بھاگ گیا تو خیریت نہیں ہے, دوسری رکعت میں اٹھنے تو دے, کیونکہ یہ پیچھے کھڑا ہوا حافظ جو ہے نا رکوع میں بھی تسبیح نہیں پڑے گا, وہی آیت پڑے گا کہ اس کو لقمہ دینا ہے, سجدے میں بھی وہی پڑے گا, قاعدے میں بیٹھ کے وہ پڑے گا, کھڑا تو وہ تجھے بتلاتا ہوں. جیسے کھڑا ہوا فوراً وللضالین کا نون پورا نہیں کرتا کہ پیچھے سے یہ دیتا کہ جاتا ہے کہاں, پڑھ کے جا, تو نے غلط پڑھا, یہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے. اور وہاں بھی چک گیا, دو رکعت کا سلام پھرا کے فوراً قرآن کریم کھول کر دیا, یہ آپ کی غلطی ہے, پڑھ لے, دوہرا لیجئے اس کو, یہ قرآن کی حفاظت ہو رہی. پوری دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ نے یہ عجیب ماحول پیدا کر دیا ہے, جانتے بھی ہیں کہ ہمارا مقام کیا ہے, کیا ملنے والا ہے, لیکن ایسا پاگل پن سوار کر دیا اللہ تعالیٰ نے, ایسا پاگل پن سوار کر دیا کہ اس کو پڑھے جا رہے ہیں, اور ان کو پوچھو کہ پڑھنے میں کیا لذت آ رہی ہے. جب ہمارے یہاں پچھلے سال انہی دنوں میں لاک ڈاؤن جب شروع ہوا تھا, کچھ لوگوں نے اس کا بھرپور فائدہ اٹھایا اور کچھ لوگوں نے سو کے وقت گزارا, گیم کھیل کے وقت گزارا, اور کچھ لوگ وہ تھے کہ جو قرآن کریم پڑھنے میں لگ گئے, ایسے ایسے کہ جنہوں نے تین چار مہینے میں حفظ کر لیا, اور ایسے بھی تھے کہ جو حافظ قرآن تھے, سورت میں ایسے لوگ موجود ہیں کہ ایک دن میں دو دو قرآن ختم کیے, ایک دن میں دو پارے نہیں, دو رکوع نہیں, بلکہ دو دو قرآن کریم پڑھنے والے موجود. سورت میں نے کیسے رکشہ ڈرائیور کو دیکھا کہ وہ اسٹارٹ کرتا اور قرآن شروع کر دیتا ہے, رکشہ چلاتے حافظ ہے لیکن ماشاءاللہ قرآن کریم سے عجیب چسکا ہے, وہ رکشہ بھی چلاتے ہیں تو قرآن کریم پڑھتے ہیں. ایک امام صاحب, ایک حافظ, ایک عالم, زبردست قرآن کریم یاد ہے,
वो साइकिल पर चलते हैं, कपड़े सिलते हैं, बस जितनी देर कपड़े सिएंगे साइकिल पर चलेंगे उतनी देर वो कुरान करीम पढ़ते रहते हैं। अजीब लुत्फ आता है, अजीब अजीब मजा आता है। तो ये हाफिज है, हाफिज कुरान, तो ये सिफत अल्लाह की थी। अल्लाह ने इनको कुरान करीम के याद करने पर अपनी सिफत इनाम में दी। गोया जो लोग हाफिज कुरान को कोई हदिया देते हैं, इनाम देते हैं, वो अल्लाह की सुन्नत अदा कर रहे हैं। अल्लाह क्या, अल्लाह अपनी सिफत इनाम में दे रहे हैं। कारी उससे आगे चलकर कोई बेहतरीन कुरान करीम पढ़ना सीख लेता है, हाफिज हो जाता है, कारी हो जाता है, अच्छे से कुरान करीम की तिलावत करता। हम उसको कारी कहने पर मजबूर है, ये कारी ये भी सिफत अल्लाह की है। इन्ना अलैना जमअहु व कुरआना फत्तबिअ कुरआना, अल्लाह ने किरात की निस्बत अपनी तरफ लगाई कि मैं कारी हूं, लेकिन जब बंदा अल्लाह के कलाम को संवार कर पढ़ता है, कुरान करीम को संवार कर पढ़ना, कुरान करीम को अच्छे से पढ़ना, आज इसकी तरफ भी लोगों की तवज्जो बहुत कम हो चुकी है। हालांकि हदीस पाक में फरमाया ज़य्यनो अस्वातकुम, तुम्हारी आवाजों को अच्छी करो, कुरान करीम को तजवीद के साथ, सेहत के साथ, अदायगी के साथ पढ़ना, यह कुरान करीम का हक है। बहुत ताकीद फरमाई वरत्तिलिल कुरान तरतीला, कुरान करीम को ठहर ठहर कर समझ कर सही अदायगी के साथ पढ़ना। वरना यह भी कहा बास कुरान करीम पढ़ने वाले ऐसे हैं कि जब उसका हक अदा नहीं किया जाता तो कुरान उन पर लानत करता है। कुरान करीम अल्लाह ताला की किताब है, उसको उसी की शान के मुताबिक पढ़ा जाए। तो कुछ बंदे हैं बाकायदा उसको फन मनाते हैं और उस पर मेहनत करते हैं और अच्छा कुरान करीम पढ़ना सीख लेते हैं, उनको कारी कहते हैं। अल्लाह खुश होकर अपनी सिफत इनाम में दे देते हैं। दुनिया की किसी डिग्रियों पर अल्लाह की सिफत नहीं मिलती, सिर्फ कुरान और हदीस से जो मुंसलिक उलूम है उन उलूम के हुसूल पर अल्लाह अपनी सिफत इनाम में देते हैं। इसी तरीके से उससे आगे चलकर अरबी फारसी जबानें सीखी, कुरान करीम की जबान सीखी, कुरान के उलूम का अख्ज़ किया, एक 9 साल 10 साल का कोर्स मुकम्मल करते हैं, जिनको हमारे यहाँ आलिम कहा जाता है, मौलवी कहा जाता है, हम उनको मौलाना के नाम से याद करते हैं। ये मौलाना ये सिफत भी तो अल्लाह ताला की है। अल्लाह को कहा गया अंत मौलाना, तू ही हमारा कारसाज है, हमारे कामों का बनाने वाला है। यकीनन इस उम्मत के उलमा वही होते हैं कि हमारे शरीयत के जो काम बिगड़ते हैं वही तो हमारे कामों को बनाते हैं, वही रहनुमाई करते हैं, वही रास्ता बताते हैं, वही तंबी करते हैं, वही रोक टोक करते हैं। इस वजह से उनको भी मौलाना कहा गया। तो मौलाना ये सिफत भी अल्लाह तबारक व तआला की है, अल्लाह अपनी सिफत इनाम में देते हैं। उससे आगे बढ़कर फिर कुछ लोग वो होते हैं जो फिका और मसाइल के अंदर स्पेशलिटी हासिल करते हैं, जिनको हमारे यहां उनको मुफ्ती कहा जाता है। मुफ्ती, कुरान करीम से जब पूछा यस्तफ्तून का कुल इल्लाहु युफ्तीकुम फिल कलाला, ये आयत पाक बतला रही कि फतवा तो अल्लाह देते हैं, लेकिन एक जम बंदे ने इस उलूम पर मेहनत की और बाकायदा उसको अपना ओढ़ना बिछोना बना लिया, लोग उसको मुफ्ती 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 साहब कहते हैं, तो ये मुफ्ती ये भी सिफत अल्लाह की है, अल्लाह फतवा देते हैं। तो अल्लाह अपनी सिफत इनाम में देते हैं। कितने खुशनसीब है वो लोग जो कुरान और हदीस से लगे हुए जुड़े हुए, जब वो जुड़ जाते हैं लग जाते हैं उसके पीछे, तो फिर ये है कि किसी की परवाह नहीं है, अल्लाह उनसे राजी है, अल्लाह रब्बुल इज्जत उनको अपनी सिफत इनाम में दे देते हैं। इसीलिए मैं कल देख रहा था एक हदीस मेरे सामने आया, शेखुल इस्लाम मुफ्ती तकी उस्मानी दामत बरकातुमुल आलिया ने उनके अपने खुतबात के अंदर ये बात बयान फरमाई कंजुल उम्माल और मुस्नदुल फिरदौस के हवाले से, दैलमी के हवाले से यह हदीस नकल की कि इत्तकु ज़िल्लत अल आलिमी, ओ लोगो एक आलिम की गलती से बचो। आलिम की गलती से बचो का मतलब
یہ فرمایا گیا کہ بعض لوگوں کو جب کہا جاتا ہے کہ آپ یہ کام مت کرو تو وہ کہتے ہیں کہ فلاں عالم بھی تو یہ کرتا ہے، وہ گناہ کا کام ہے، وہ غلطی کا کام ہے، جب وہ کرتے تو پھر اپنوں کو کرنے میں کیا جاتا ہے؟ نہیں، کہا کہ وہ غلطی میں ہے تو آپ اس کی بغلطی کو اپنانے کے پیچھے مت پڑو، آپ اس کو دلیل نہیں بنا سکتے، شریعت دلیل ہے میرے اور آپ کے لیے۔ تو یا اتقو ذلت العالم، عالم کی غلطی کو اچھالنے سے بچو، یہ تاکید فرمائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور فرما ولا تقطعوه، اور تم اس سے قطع تعلق مت کرو، اس بنیاد پر تم اس کی برائی میں لگ جاؤ، تم اس سے قطع تعلق کر لو، اس سے تم رشتہ توڑ دو، اس سے تم بات چیت بند کر دو۔ نہیں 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 نہیں، دیکھو جب امت نے علماء کی غلطیوں کو اچھالا یا غلطیوں کی نشاندہی کی، امت کو اس کی سزا بھگتنی پڑی ہے، حالات سے گزرنا پڑا۔ میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ میں نے قرآن کی بات سنائی، براہ راست حدیث رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سنائی، اور حدیث سے بڑھ کر، قرآن سے بڑھ کر کوئی بات نہیں ہو سکتی۔ ولا تقطعوا، بلکہ فرما وانتظروا، انتظار کرو، فیأتہ، اس کے لوٹ آنے کا، انتظار کرو اس کے لوٹ آنے کا، سیدھے راستے پر آ جانے کا اس کا انتظار کرو، نہ کہ تم اس کی برائی کرو، بلکہ اس کے لیے دعائیں کرو۔ تمہاری دعائیں، اللہ تعالیٰ نے تم کو مسلمان بنایا، انسان بنایا، تمہاری دعائیں کام لگ جائے گی، اس کو راہ راستہ پر لے آئے گی۔ ہمارے بزرگوں اور اکابرین میں سے حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی رحمت اللہ علیہ تھے، بڑے لوگوں میں سے تھے، قطب الاقطاب والی ارشاد کہتے تھے، بڑا رتبہ تھا، بڑا مقام تھا علامہ گنگوہی رحمت اللہ علیہ کا، لوگ بہت زیادہ مرید بنتے تھے ان کے، بہت زیادہ ان کی مجلسوں میں جاتے، ان سے فائدہ اٹھاتے۔ تو حضرت کہتے بھائی میرے پاس کیا رکھا ہوا ہے، جاؤ کسی اللہ والے کے پاس چلے جاؤ، حالانکہ بڑے اللہ والے ہیں، پھر بھی ان کی تواضع کا عالم تھا، یہاں میرے پاس کیا رکھا ہے، جاؤ لوگ اللہ والوں کے پاس جاؤ، جاؤ اللہ والوں کے پاس۔ پھر سنایا کرتے ہیں، ہاں بھائی تمہاری دعاؤں سے اللہ تعالی مجھے نیک بنا دے۔ پھر ایک واقعہ سناتے کہ ایک مرتبہ ایک ڈاکو جو مار کھسوٹ کر لوگوں سے پیسے لیا کرتا تھا، مارتا تھا، لوٹ پھاٹ کرتا تھا، ایک مرتبہ اس نے سوچا کہ میں لوگوں کو مار کے پیسہ لیتا ہوں، کتنی ہائی، کتنی بدعا لگتی ہوگی، کوئی شارٹ کٹ اختیار کروں کہ مال و دولت بھی آ جائے اور مارنا بھی نہیں پڑے، شارٹ کٹ اختیار کروں۔ تو بڑا پیر بن کے بیٹھ گیا، لمبا کرتا لگا لیا، تسبیح لے لی، پگڑ باندھ لی بڑی، کہا بس کھٹا کھٹ ڈانے کھینچوں گا، لوگ سمجھیں گے بزرگ ہے، آئیں گے زیارت کے لیے، نذرانے، تحفے، ہدیے پیش کریں گے۔ اور یہ ہوا، وہ جنگل میں ایک طرف خانقاہ بنا کر بیٹھ گیا، اللہ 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 کی صدائیں لگانا شروع کی، اللہ کی اللہ کی ضربیں لگانا شروع کی۔ قافلے آتے، دیکھتے کہ کوئی اللہ والا ہے، کوئی اللہ والا بیٹھا ہے، کچھ لوگ دو تین دن کے لیے رک جاتے، اس کے ساتھ ساتھ اللہ اللہ کرتے تھے، اور اپنے پاس جو کچھ ہوتا اس کی خدمت میں نذرانے اور کے طور پر پیش بھی کرتے۔ وہ بھی خوش ہو گیا کہ چلو جو میرا مقصد تھا وہ حل ہو گیا، مال و دولت چاہیے تھی، بغیر مانگے ہوئے اور بغیر مارے ہوئے آ رہی ہے، آنے دو۔ لیکن کچھ لوگ وہ تھے کہ جن کو مجلس میں بڑی نورانیت معلوم ہوئی، اللہ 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 کے نام میں تو نورانیت ہے نا، اس کے دل میں نہیں تھی، اس کی زبان پر نہیں تھی، لیکن اللہ کے نام میں تو اثر تھا نا، تو کچھ لوگ وہاں بیٹھ گئے، ان کو بڑا فائدہ ہوا۔ ایک دن چند مرید، انہوں نے سوچا کہ ہم اپنے شیخ کے مقام کو تو دیکھیں، ان کو کشف کی حالت نصیب ہو گئی اللہ اللہ کرتے کرتے، کہا دیکھے تو صحیح شیخ کس مقام پر پہنچا ہے۔ اب بہت کشف، بہت مراقبہ کیا، بہت دیکھا، لیکن شیخ کہیں نظر ہی نہیں آ رہے، تو کچھ بدگمانی بھی ہوئی کہ یہ شیخ کا کیا حال ہے، کہیں نظر ہی نہیں آتے۔ تو کچھ اندر عقیدت مند بھی تھے، بہت زیادہ عقیدت ہو جاتی ہے نا کچھ لوگوں کو، تو اس نے کہا پاگلو، اپنوں نے بیوقوفی کا کام کیا ہے، اپنا استاد، اپنا پیر، اور ہم اس کے مقام کو ٹٹولے، وہ تو ابھی اتنے اعلیٰ درجے پر ہے کہ ہم تو ابھی قدموں میں بھی نہیں پہنچے ہیں۔ دیکھو یہ عقیدت، وہ عقیدت کام کر گئی۔ کہا شیخ سے جا کے معافی مانگ لینی چاہیے، معافی تو مانگے
کہ حضرت ہم نے ایسی غلطی کی ہے, اب معافی مانگنے کے لیے پہنچے کہ حضرت ہم نے بہت بڑی غلطی کی, ہم کو تھوڑا کشف کرتے کی آ گیا, ذرا سا علم آ گیا تو ہم بھی کچھ سمجھنے لگے اپنے آپ کو اور ہم آپ کے مقام کو ٹٹولنے لگے, دیکھنے لگے کہ آپ کہاں ہیں, لیکن حضرت کہیں نظر نہیں آئے, اس لیے کہ آپ کا مقام تو بہت بلند ہے. اس ڈاکو نے اپنا راز فاش کر دیا, چلے جاؤ, سچی بات یہ کہ میں کوئی پیر ویر نہیں ہوں, میں تو ایک ڈاکو تھا جو یہاں پر پیسے لوٹنے کے لیے یہ راستہ شارٹ کٹ اختیار کیا ہوا تھا. تم کو تمہاری نیت کے مطابق مل گیا, جاؤ چلے جاؤ کسی صحیح راستے پر, میں یہاں سے ہٹ جاتا ہوں. اب وہ لوگ وہاں سے اٹھے, وہ سارے مرید لوگ, اور وہ سجدوں میں پڑ گئے, دعائیں کرنے لگے کہ یا اللہ یہ ڈاکوے کے کچھ بھی ہے, ہمیں تو تیرا نام نصیب جو ہوا ہے اس کی وجہ سے ہوا ہے, ہمیں تو اس کا تیرا نام لینا جو نصیب ہوا, ہم تیری ذات کو پہچانتے ہوئے اسی ڈاکو کی وجہ سے, یہی اس پیر ہے, اس کو حقیقت میں ولایت کا مقام عطا فرما دے. مریدوں نے دعا کی تو وہ پیر کے مقام پر پہنچ گیا, ولایت کے مقام پر پہنچ گئے, مرید بھی سچی نیت کے. اس لیے اگر علماء میں کوئی برائی دیکھو, کوئی غلطی دیکھو, تو فوراً ہم ان کی برائیوں میں نہ لگیں, بلکہ خطرہ ہے. میں نے ایک مرتبہ ایک بڑے اجتماع میں حضرت مولانا عمر صاحب رحمۃ اللہ علیہ اور قاری طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو یہ کہتے ہوئے سنا ہے کہ اگر علماء کی غیبت میں لگو گے اور برائیوں میں لگو گے تو خطرہ ہے کہ اللہ تمہارا ایمان سلب کر لے گا, ایمان سے محروم کر دیے جاؤ گے. علم ہے, آج نہیں تو کل اللہ رب العزت اپنے علم کی برکت سے توبہ کی توفیق دے دیں گے اور تم غیبت کی وجہ سے مارے جاؤ گے. ہمارے اکابرین اور بزرگوں میں ایک بزرگ گزرے, حضرت مولانا احمد علی رحمۃ اللہ علیہ, بڑے بلند پائے کے بزرگ, بڑے عالم, زبردست علم. علم کا تو یہ عالم کہ وہ جب دیوبند جاتے تھے, حالانکہ دیوبند میں پڑھاتے نہیں تھے, لیکن جب دیوبند تشریف لے جاتے تھے تو ہدایہ نام کی کتاب ان کی بہت مشہور تھی سبق, وہاں کی کلاس کے اسٹوڈنٹس اور طلباء وہ استاد کے پاس سے نکل جاتے اور مولانا کے پیچھے دوڑتے کہ ہم کو سبق پڑھاؤ, وہ کتاب میں دیکھے بغیر بچے پیچھے پیچھے دوڑنے اور وہ آگے چلتے چلتے بغیر دیکھے وہ سبق پڑھا رہے ہیں. عجیب بات, لیکن لکھا ہے کہ کوئی گناہ ایسا نہیں ہے جو حضرت نے نہ کیا, کوئی گناہ ایسا نہیں کہ جو نہیں کیا, لیکن اخیری عمر میں اللہ تعالیٰ نے زبردست توبہ کی توفیق دی. کہتے ہیں جوا تو چلتے چلتے کھیل لیتے تھے, جوا تو چلتے چلتے کھیل لیتے تھے. دیوبند کی گلیوں سے گزر رہے تھے, ایک بنیے پر نظر پڑ گئی لالا جی پر, وہ بھی جوئے میں مشہور, یہ بھی مشہور, فوراً جوتا نکالا اور کہا کہ چل بول, 20,000 کی لگ جائے چٹ گرے گی کہ پٹ گرے گی. اتنے میں اچھالا اور حضرت کھیل چلتے چلتے 20,000 کھیل جیت گئے, حالانکہ ہدایہ کا سبق بھی پڑھا رہے. اور یہ عالم ایک دن ایک کے پاس سے, بنیے کے پاس سے 20,000 روپیے ادھار لیے اور کہا تاریخ فلاں لکھ دی, لکھان بھی دے دیا کہ فلاں تاریخ کو دے دوں گا. وہ تاریخ آئی, بنیا لینے آیا, کہا کیسے پیسے, کون سے پیسے, میں نے کب لیے تھے؟ تم نے لکھان دیا ہے, تمہارا لکھان میرے پاس موجود ہے, دستخط, سگنیچر, اسٹیمپ سب موجود ہے اور تم یہ کہہ رہے ہو؟ کہا جی تیرے سے جو ہو جائے وہ کر لے. کہا میں کورٹ میں کیس کرتا ہوں. کہا بلا لینا جج کے سامنے, سب کچھ موجود ہے. جج نے بلایا ان کو, کیس کر دیا. تو کہا احمد علی تمہارا نام؟ کہا جی. کہا تم نے 20,000 روپے ادھار لیے؟ کہا میرے اوپر الزام ہے. کہا تمہاری تحریر ہے؟ جج کے ہاتھ میں پیپر ہے. کہا یہ تمہاری تحریر ہے, تمہارے لکھان ہے, تم نے لکھ کے دیا ہے, تم نے لیے ہیں. فوراً اس نے جج سے کہا مولانا نے کہ کیا مجھے میری تحریر اور لکھاؤ جو ہے اس کو دیکھنے کا مجھے بھی حق ہے؟ میری سگنیچر اگر ہے مجھے دیکھنے کا حق ہے کہاں ہے؟ جج نے کاغذ دیا, یہ پہلے سے انگوٹھے میں کوئی کیمیکل لگا کر گئے تھے, اس اسٹائل سے کاغذ کو لے کے پھیرا کہ وہ سیدھی سگنیچر کے اوپر ان کا انگوٹا گیا, پوری سگنیچر ختم ہو گئی. جج کو پڑھ کر کہتے ہیں کہ اگر میری تحریر ہے تو کیا میری سگنیچر ضروری ہے یا نہیں؟ جج پریشان ہو گیا, ہو گیا ٹائم. کہا کہ میری سگنیچر تو ہونی چاہیے. کہا ہاں بالکل ہے, دیکھو, لو دیکھو, کہاں ہے میری سگنیچر؟ اب جج بھی حیران, نردوش ثابت کر دیا حضرت کو.
ایسے تو بہت سے واقعات ہیں, لیکن کہتے ہیں کہ مرنے سے پہلے پہلے جن جن لوگوں کا پیسہ لیا تھا ان کو واپس لوٹا دیا, سچی توبہ کر لی, یہ ہے عالم, یہ ہے عالم. تو ہم ایسی چیزوں کو دیکھ کے برائیوں میں نہ پڑے, ولا تقطعوا, نہ ان کی برائی کرو نہ ان سے قطع تعلق کرو. ہمیں انہوں نے امامتیں کرائی ہے, انہوں نے ہمیں ہمارے بچوں کو قرآن کریم سکھایا ہے, اللہ نے اپنی صفت علم دی ہے, اللہ اپنی صفت کو رسوا نہیں کریں گے. آخری بات سن لو, میرے اور آپ کے گھر میں قرآن کریم بھی ہوگا, پنج پارہ ہفتی بھی ہوگی, پارے عم بھی ہے, الف با کا قاعدہ, سب کو چھوڑ دو, تختی کو لے لو. ایک تختی اگر لکھنے میں پرنٹنگ میں غلطی ہو جائے, کچھ کا کچھ لکھ دے, زیر زبر کی غلطی ہو جائے, ایمانداری سے بتلاؤ کچرے کے ڈبے میں ڈالنے کے لیے تیار ہے آپ؟ اس کو ڈسٹبن میں پھینکنے کے لیے تیار ہے؟ اس قاعدے کو الف بے کے یا الف با کی تختی کو آپ ڈسٹبن میں ڈالنے کو تیار ہے؟ نہیں, کوئی نہیں. وہ غلط لکھی ہوئی تو کیا ہوا, لیکن اس کو بھی چومیں گے, ادب سے اس کو رکھا جائے گا. یہی وہ علماء ہیں جن کے سینے میں قرآن ہے, اگر اس سے غلطی ہو گئی تو تھوڑی دیر کے لیے سمجھ لو کہ یہ مس پرنٹ ہوا ہے, مس پرنٹ ہوا ہے, یہ پرنٹنگ میں غلطی ہو گئی تھوڑی سی اس کی, یہ پرنٹنگ سدھارنا میرا اور آپ کا کام ہے, ہمارا کام ہے. ہم ان کے لیے دعائیں کریں, یہ امت کے رہنما ہے کہ اللہ اگر یہ بگڑے گا پوری امت بگڑ جائے گی. اے اللہ تو اس کی رہنمائی فرما, اپنی زبانوں کو ان کی غیبت سے روکیں, ورنہ دنیا کے حالات اتنے خطرناک ہیں. یہ علماء کا وجود مٹ گیا, ہم نے قدردانی نہیں کی. دنیا تو چاہتی ہے کہ امت علماء سے کٹ جائے, امت تو لوگ تو چاہتے ہیں کہ امت کے علماء ختم ہو جائے, نئے نئے ایجوکیشنز ان کے مدرسوں میں داخل کر دے, ان کی روح کو ختم کر دیا جائے. یاد رکھو, ہماری رہنمائی کرنے والا کوئی نہیں ہوگا. ابھی دیکھ رہے ہیں آج کل کے اخبار میں ایک ظالم کوئی وسیم رضوی نام کا آدمی, وہ کھڑا ہوا اور وہ یہ کہہ رہا ہے قرآن میں سے 26 آیتوں کو ریمو کر دو. قرآن کے ایک نبی کو حق نہیں تھا کہ وہ قرآن کی آیت میں زبر زیر کا فرق کر سکے, تو دنیا کے اندر سپریم کورٹ کو کہاں سے حاصل ہوگا؟ یہ ساری باتیں علماء بتائیں گے. اللہ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.